اچھا اب میری بات ذرا غور سے سنو، میں تمہیں ایک راز بتاتا ہوں، راز بتاتا ہوں تاکہ تمہارا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے۔ یہاں سب یہاں قریب آ کے بیٹھو، تم گمراہ نہ ہو جاؤ، اس لیے میں تمہیں یہ راز بتا رہا ہوں۔ امام مہدی کے حوالے سے یہ بات یا تو میں جانتا تھا یا وہ جانتا ہے جس نے مجھے شریک راز کیا، اور تیسرا فریق کوئی نہیں تھا۔ اب تیسرا فریق تم ہو۔ دعوے کرنے والے تو بہت سارے ہیں، لیکن جن لوگوں نے امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچاننا ہے، ان کے پاس کسوٹی کا ہونا ضروری ہے۔ جب تک ان کے پاس کسوٹی نہیں ہوگی، اس وقت تک جو ہے وہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچان نہیں پائیں گے۔ اور آپ نے پہچاننا اس مہدی کو ہے جو اللہ کی طرف سے مہدی ہے۔ اچھا، رہ گئی بات ہماری، تو ہم یہ کہتے ہیں، نمبر ون، سرکار گوھر شاہی نے دعویٰ نہیں کیا، سرکار گوھر شاہی نے نہیں کہا اپنے حوالے سے کہ وہ امام مہدی ہیں، لیکن انہوں نے یہ ضرور فرمایا کہ اللہ کی طرف سے نشانیوں کا ظہور ہوا ہے، اور فرمایا کہ میں اس کی تائید کرتا ہوں، اور تم کو بھی مشورہ دیتا ہوں کہ تم بھی تحقیق کرو۔ اچھا، اب باقی لوگوں کا کسی کو امام مہدی ماننا کس بنیاد پر ہے وہ جانتے ہیں، لیکن ہم نے سرکار گوھر شاہی کو بطور امام مہدی جو پہچانا ہے، وہ اللہ کی نشانیاں ہیں، قرآن مجید کی تعلیم کی روشنی میں، احادیث کی روشنی میں، آئمہ اہل البیت کی جو روایات ہیں، جو اقوال ہیں، ان کی روشنی میں، جو اللہ کی طرف سے نشانیاں ظاہر ہوئی ہیں ان کی روشنی میں، اور پھر اس سب سے بڑھ کر جو سرکار کی نظر عنایت سے ہمارا سینہ منور ہوا، اللہ سے تعلق جڑا، اللہ سے ہم کلام ہوئے، اللہ کو دیکھا، رسول اللہ کی ذات سے تعلق ہوا، ان کا دیدار ہوا، تو یہ تمام چیزیں جو ہے، ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ کوئی من جانب اللہ نہ ہو اور کسی کو اللہ تک پہنچا دے۔ سرکار گوھر شاہی نے لاکھوں لوگوں کے دلوں پر اللہ کا نقش جمایا، اور پھر یہ نشانیاں ظاہر ہوئیں۔ اچھا، اب ذرا سی چبھنے والی بات ہے، وہ چبھنے والی بات کیا ہے؟ امام جعفر صادق نے فرمایا کہ امام مہدی کا چہرہ چاند پر چمکے گا۔ یہ جتنے بھی احباب کے نام لکھے ہیں، بحری فرقہ، اسماعیلی فرقہ، اور جناب جوناگڑھ والے، قادیانی اور ذکری فرقے والے، اور پھر وریور، تو یہ اپنے قائدین، اپنے لیڈرز کی تصویریں چاند کے اوپر ڈھونڈیں، دیکھیں کس کی ہے، تو پھر پتہ چل جائے گا کہ وہ جو تصویر جس کی ہے وہ امام مہدی ہے۔ اس کے علاوہ مولا علی نے یہ فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر مہر نبوت ہے، اسی طریقے سے امام مہدی کی پشت پر بھی مہر مہدیت ہوگی۔ تو چاند میں ہم نے سرکار گوھر شاہی کی تصویر دیکھی ہے، ابھی بھی نظر آ رہی ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ ایک منٹ کے لیے ہوئی تھی پھر غائب، ابھی بھی ہے، حجر اسود میں بھی ہے، اور پھر جو فیض ہم کو ملا ہے وہ فیض بھی اتنا انوکھا، اتنا نرالا ہے کہ پوری تاریخ انسانیت میں، اسلامک ہسٹری کی بات نہیں کر رہا، پوری تاریخ انسانی میں اس کی نظیر نہیں، کوئی ایسی ذات نہیں آئی جس نے اتنے گناہگاروں کو اتنا نوازا ہو۔ اب رہ گئی بات کہ علامہ اقبال کا فلسفہ ہے کہ ہوئی جس کی خودی پہلے نمودار، وہی مہدی وہی آخر زمانی۔ اب یہ کسی کی خودی کا نمودار ہونا کیا ہے، یہ ہے نا سمجھنے کی بات۔ جس کی خودی نمودار ہوگی
وہ مہدی اور وہ آخر زمانی ہوگا۔ یہ علامہ اقبال کی طرف سے ایک کوشش ہے لوگوں کے لیے کہ وہ اس کے ذریعے امام مہدی کو پہچان لیں۔ اب کسی کی خودی کا نمودار ہونا کیا ہے؟ دیکھو نا، میں ایک چھوٹی سی بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ کیا کسی امتی کو، کسی فقیر، کسی ولی نے یہ کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر طفل نوری تھا یا جثہ توفیق الہی تھا؟ کسی نے نہیں بتایا۔ لال شہباز کے اندر کیا ہے؟ کسی نے۔ غوث اعظم کے اندر کیا ہے؟ اس سرکار گوھر شاہی کی ذات سے یہ بات اٹھی ہے کہ سرکار میں ایک طفل نوری ذاتی، جثہ توفیق الہی ذاتی۔ کسی کی باطنی شخصیت کا پردہ فاش ہو جانا اس کی خودی کا نمودار ہونا ہے، ورنہ دنیا کو کیا پتا تھا کہ ولیوں کے اندر کیا ہوتا ہے؟ ولیوں کو بھی کیا پتا تھا کہ مقام وصل کیا ہے؟ عشق اور ہے، مقام وصل اور ہے۔ سرکار گوھر شاہی کی ذات کے حوالے سے یہ بات جو ہے منظر عام پر آئی ہے۔ اب یہ آخری دور ہے، اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کا اظہار کر چکا ہے۔ یہ تعلیم بھی آپ کے سامنے ہے، آپ کتابیں پڑھ کے دیکھ لیں۔ کوئی ہستی ایسی نہیں گزری کہ جس نے اتنی بڑی انسانوں کی تعداد کو فیض دیا ہو، ان کے سینوں کو منور کیا۔ حجت الوداع کے موقع پر مسلمانوں کی تعداد 1.25 لاکھ تھی۔ پھر اگر سلطان الفقراء کی بات کریں تو سلطان الفقراء جو ڈیوٹی پر ہوتا ہے اس کی زکوٰۃ بھی 1.25 لاکھ ذاکر قلبی ہوتے ہیں۔ غوث پاک نے اپنا کوٹا کئی 100 سالوں میں مختلف سلسلوں کی مدد سے پورا کیا، اور سرکار گوھر شاہی نے، اب یہ دو فیز ہیں، ایک غیبت سے پہلے والا اور ایک غیبت کے بعد۔ غیبت سے پہلے والا جو فیز ہے اس میں ہم چلتے ہیں 1996 تک۔ تو آپ کا جو پروگرام لاہور میں ہوا موچی دروازے پر، اس میں شرکا کی تعداد ایک محتاط اندازے کے مطابق 50 لاکھ تھی۔ کتنی؟ تو 50 لاکھ ذاکر قلبی جس نے بنا دیے، وہ کون ہے؟ سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی جو نشستیں ہوا کرتی تھیں ان میں میکسیمم نمبر 70,000 تھا۔ کتابوں میں لکھا ہے نا، یہ نہیں کہ روزانہ 70,000 آتے تھے، میکسیمم 70,000 آئے، اس سے زیادہ نہیں بڑھے۔ یعنی ایک دن ایسا آیا کہ 70,000 لوگ جمع تھے، کبھی 60، پھر کبھی 50، کبھی 30، کبھی 40، کبھی 20,000، کبھی 10,000۔ تو جو میکسیمم جو فگر آیا غوث اعظم کے حوالے سے وہ 70,000 تھا۔ اچھا، اب سرکار گوھر شاہی نے بیک وقت پبلک گیدرنگ میں سامنے انسانوں کے بیٹھ کے خطاب فرمایا، اور تعداد جو تھی وہ 70,000 نہیں تھی، 50 لاکھ تھی، 50 لاکھ۔ اور یہ 50 لاکھ جو ہیں، ان میں زیادہ تر وہ ہیں جو ذاکر قلبی آلریڈی تھے، اور جو باقی آئے تھے وہ صرف دیکھنے کے لیے نہیں آئے تھے، انہوں نے بھی ذکر لیا کس طرح انگلی گھوم رہی تھی۔ پھر یہ دور، ذرا ان کو بلاؤ جو شریعت کی رٹ لگا کے رکھتے ہیں کہ شریعت کے بغیر طریقت نہیں ہے، شریعت اپناؤ، شریعت میں ہی سب کچھ ہے۔ ان کو ذرا بلاؤ کہ تمہاری شریعت اس دور میں کیسے پوری ہوتی ہے۔ کون کہہ رہا ہے کہ جی میں شریعت پر کاربند ہوں یا ہو سکتا ہوں؟ اس زمانے میں حرام کی کمائی عام، جھوٹ عام، وعدہ خلافی عام، بے حیائی عام، تو شریعت میں کامل کب ہوگا؟
تیری مسجدوں میں نماز پڑھانے والے لونڈے باز، تیری مسجدیں حرام کے پیسے سے بنائی گئی، تیری شریعت کامل کیسے ہوگی؟ حرام کے پیسے سے تو رزق کھاتا ہے، حرام کا ہی رزق اپنی اولاد کو کھلاتا ہے، حرام کے رزق سے ہی تو بقرعید کو قربانی کرتا ہے، حرام کے رزق سے ہی تو رمضان کے مہینے میں افطار کرتا ہے، حرام کے رزق سے ہی تو حج اور عمرے کو جاتا ہے، تیری شریعت کہاں کامل ہے؟ تیری نمازیں حساب کتاب بنانے کا بہانہ ہے، تیرا دھیان دنیا میں، تیرا دھیان بچوں میں، اور سجدہ تیرا رب کی بارگاہ میں، اور دل میں تیرے دنیا اور شیطان، کہاں ہے شریعت؟ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ جس کے جسم میں ایک لقمہ بھی حرام کا ہے وہ ذاکر قلب بھی نہیں بن سکتا، اور یہ بات کہے ہوئے بھی ان کو کم و بیش 900 سال ہو۔ پھر ایسے دور فتن میں سیدنا گوہر شاہی کی ہستی آتی، لوگ نماز نہیں پڑھتے، مسجد نہیں جاتے، روزے نہیں رکھتے، حلال حرام کی تمیز نہیں رکھتے، حیا نہیں، لیکن وجود گوہر شاہی نے ان گناہگاروں کو بھی مجبور کیا کہ وہ آئیں اور ذکر قلب حاصل کریں، اور یہ گناہگار آئے۔ ولیوں نے تعجب کیا اس بات پر، شروع شروع میں تو ولیوں کو لگا جب یہ بات پھیلی کہ بھائی ذکر قلب بنٹ رہا ہے، تو انہوں نے کہا فراڈ ہے، فراڈ ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، یہ سرخی پاؤڈر والوں کو ذکر قلب مل ہی نہیں سکتا، یہ طریقہ، یہ قانونی نہیں ہے۔ شروع شروع میں تو ان کو لگا کہ یہ کوئی فراڈ ہو رہا ہے، ولیوں کو لگا، کیونکہ یہ طریقہ ہی نہیں ہے، کیونکہ غوث اعظم نے تو فرمایا کہ ایک لقمہ بھی حرام کا ہے تو ذکر قلب نہیں مل سکتا۔ پھر آ کے لوگوں نے کہا سرخی پاؤڈر لگایا ہوا ہے، گناہ بھی کر رہے ہیں خوب دھڑلے سے، کہتے ہیں ہم ذاکر قلب ہی ہیں، انہوں نے کہا جی سر فراڈ ہے، کچھ نہیں ہے۔ پھر ایک دن کیا ہوا، ایک دن یہ ہوا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک خبر پہنچ گئی کہ بھائی فلاں فلاں جو ولی ہے یہ سرکار گوہر شاہی کے بارے میں غلط بات بولتا ہے۔ تو اللہ نے حضور کو کہا کہ اگر آپ کو اپنی امت کے اس بندے کی ولایت عزیز ہے تو اس سے پہلے کہ گوہر شاہی کی طرف سے شکایت آئے تم جا کے کان کھینچ دو اس کے۔ حضور پاک نے بلا لیا اس کو، وہ جو بدتمیزی کرتا تھا، ولی تھا وہ بھی، مجذوب تھا، سالک مجذوب، بلا لیا اور کہا، کیا کہا؟ مجھے کوئی جواب نہیں لینا تم سے، مجھے کچھ سننا نہیں ہے، صفائی نہیں لینی، صرف سنو، تم کو اپنی ولایت عزیز ہے، گوہر شاہی کے سامنے جا کے معافی مانگو، ولایت عزیز ہے تو سننا میں نے کچھ نہیں ہے، دو آپشن ہیں، یا تو جا کے توبہ تائب ہو، معافی مانگو، یا پھر ولایت سے دستبردار۔ اس کے بعد اس نے ایک آڈیو کیسٹ ریکارڈ کر کے بھیجی، اپنی زبان سے کہا کہ میں ماضی میں کلمات کفر بولتا تھا اور اللہ اور رسول کی قسمیں اٹھا اٹھا کر کے، پھر اس نے سرکار کی ذات کے بارے میں بات کہی کہ وہ اتنی بڑی ذات ہے اور ایسا ہے اور ویسا ہے۔ مطلب کہنے کا یہ تھا کہ ولیوں کو بھی پتا ہے کہ گناہگاروں کو حرام کرنے، حرام کہنے، حرام کھانے والوں کو ذکر قلب مل ہی نہیں سکتا، اس لیے انہوں نے کہا کہ بھائی پتہ نہیں یہ تو ایسے ہی فراڈ ہی ہوگا۔ کیوں کہا انہوں نے، کیوں سمجھا کہ ایسا نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ ذکر قلب کے لیے پہلے زہد اور پارسائی اختیار کرنی پڑتی ہے، 12 سال کا نفس کو پاک کرنے کا چلہ کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد نفس پاک ہو جائے پھر ذکر قلب کی باری آتی ہے۔ نفس کو پاک کیے بغیر ذکر قلب مل ہی نہیں سکتا۔ ایک ویڈیو میں تو سرکار نے بھی اس بات کا اظہار کیا، سرکار نے فرمایا کہ وہ جو سمندری بابا ہے وہ کہتا ہے کہ یہ سرخی پوٹر والے اچھل اچھل کے کہتے ہیں اللہ اللہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سرکار نے فرمایا کہ ہم نے بھی سوچا ایک دن کہ یہ سرخی پوٹر والوں کا ذکر تو نہیں چلنا چاہیے۔ بات تو فرمایا کہ بات تو اس کی صحیح ہے سمندری بابا کی، ان گناہگاروں کا ذکر چلنا تو نہیں چاہیے، پھر کیا کہا؟ یہ ادائیں ہیں سرکار کی، یہ ادائیں ہیں۔ پھر یہ فرمایا
کہ ہمیں بھی نہیں پتا ان کا ذکر کیوں چل رہا ہے، ہم نے اللہ سے پوچھا تو اللہ کی طرف سے جواب کیا آیا کہ یہ رعایت جو ہے، کون سی رعایت؟ کہ ذکر قلب بغیر ایک لقمہ حرام کا ہے تو بھی نہیں چل سکتا، اور یہ گناہ گار بدکار ان لوگوں کا جو ذکر چل رہا ہے یہ صرف اس لیے چل رہا ہے کہ یہ رعایت صرف امام مہدی کے لیے، اس سے پہلے تھی نہیں، نہیں چلتا ذکر، تو تم خوشی مناؤ، اس چکر میں پڑے ہو کہ گور شاہی امام مہدی ہیں یا نہیں ہے، وہ تم خوشی مناؤ کہ تم کو ذکر قلب مل گیا۔ غوث پاک کا مزار بھی کوئی زیادہ دور نہیں ہے، تو بغداد شریف میں ہے، پاکستانیوں کو تو آرام سے ویزا مل جاتا ہے، جاؤ بغداد ٹکرے مارو سر کو۔ وہیں عراق میں وہ ایک مقام سمرہ بھی ہے جہاں پر امام عسکری کے بیٹے کھو گئے تھے، تو جاؤ غار کے باہر جا کے بیٹھ جاؤ، ذکر قلب لے لو وہاں سے جا کے، مل جائے تو ہم کو ہی بتا دینا، پرنس آغا خان کے پاس چلے جاؤ۔ ہم نہیں کہہ رہے کہ یہ چھوٹی موٹی ہستی ہیں، بہت ہی بڑی ہستی ہیں، اتنی بڑی ہیں کہ 1,24,000 پیغمبروں میں کوئی اتنی بڑی ہستی نہیں آئی جتنے پرنس آغا خان ہیں، بوہری والے ہیں، سنی والے ہیں۔ لیکن قرآن تو مان لو، ولا تطیع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، ایسے لوگوں کی اطاعت اور پیروی نہ کرو جن کے قلب کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر رکھا ہے۔ اگر کسی کا ذکر چلتا ہے، قانون نہیں ہے، یہ رعایت ہے گوھر شاہی امام مہدی کی طرف سے، تو اس دور میں ذکر قلب کا چل جانا اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ امام مہدی کی خاطر انسانوں کو دی گئی رعایت۔ اب کس کو مانے ہم امام مہدی؟ اس ذات کے علاوہ جس کی گواہی اللہ دیتا ہے کہ اس ہستی نے جو گناہگاروں کے، شرابیوں کے، زانیوں کے ذکر چلا دیے، ان کے سینوں کو روشن کر دیا، یہ رعایت ان کو دی گئی ہے امام مہدی ہونے کی وجہ سے۔ اب کس کو مانے ہم امام مہدی ان کے علاوہ؟ جو اللہ بھی کہتا ہے کہ یہ رعایت جو تم کو ملی ہے، اس لیے تو قرآن نے کہا سنوریہم آیاتنا فی آفاقی وانفسہم، کہ اور ان کی جانوں میں بھی یہ نشانی ظاہر ہوگی۔ کون سی نشانی ظاہر ہوئی ہے جانوں میں؟ یہ ذکر قلب والی۔ ذکر قلب تو پہلے بھی تھا لیکن ایسے نہیں تھا، لوگوں نے 36-36 سال جو ہے جا کے چلے مجاہدے کیے، زندگیاں برباد کی، بیوی بچوں کو، ماں باپ کو چھوڑا، عیش و آرام کو چھوڑا، پھر جا کے ذکر قلب ملا۔ یہ ذکر قلب امام مہدی کی نشانی اس لیے بن گیا کہ نہ ہلدی لگی نہ پھٹ کری اور تمہارا کام ہو گیا، نہ کسی جنگل میں گئے، نہ کوئی چلے مجاہدے کیے، نہ نفس کو پاک کیا۔ وہ یار قانونی نہیں ہے، جب تک نفس پاک نہیں ہوتا، سرکار نے دین الہی میں لکھا ہے، جب تک نفس پاک نہیں ہوتا کوئی نور یا پاکیزہ کلام دل میں ٹھہر ہی نہیں سکتا، ذکر قلب کیسے چلے گا؟ ٹھہر نہیں سکتا قلب میں کوئی نور یا کلام جب تک نفس ناپاک ہے۔ اب ذرا سوچو، قانون سرکار نے بھی یہی بتایا ہے، تو پھر یہ طاقت کون سی ہے؟ طاقت کون سی ہے پھر یہ کہ نفس امارہ ہے، اس کے باوجود ٹیکا نور کا گوھر شاہی نے ایسا لگایا ہے کہ اپنی نظروں سے نور کو تیرے دل میں قائم کر رہے ہیں، اور پھر یہ بھی کہا اس وقت تک تیرا ساتھ دیں گے جب تک رحمان تیرے اندر جاگ نہیں اٹھتا، نہ جان نہ پہچان، وعدے کر لیے سب سے، کون ہیں آپ؟ یہ وعدہ حضور پاک کر جاتے تو کسی ولی کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، یہ وعدہ اگر غوث اعظم کر جاتے تو کسی ولی کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ بتائیے سرکار گوھر شاہی نے چپکے چپکے کیا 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 ہے، چپکے چپکے کیا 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 ہے۔ کراچی کے جلسے میں فرمایا کہ یہ اس میں ذات کی کنجی ہم فضا میں پھینک رہے ہیں، آج ہو سکتا ہے تیرے دل میں میرے لیے بدگمانی ہو، مولویوں نے تیرا دماغ گھما رکھا ہو، لیکن کل میں جب نہ ملوں تجھے اور تو پچھتائے، میں نہیں چاہتا کہ اس دور میں تو پچھتائے، لہٰذا یہ ہم اس میں ذات کی کنجی فضاؤں میں بکھیر رہے ہیں، جب تیرا دل مطمئن ہو جائے لگا لینا۔ یہ تصرف چیخ چیخ کر کے بتا رہا ہے کہ لوگو، مہدی تو چھوٹی سی بات ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں کون آیا ہے۔ تیرا شاہی، میرا شاہی، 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 چھوٹی سی بات ہو گئی نا۔
یہ اور کیا فرمایا سرکار نے کہ امام مہدی سے اگر کسی نے ذکر قلب حاصل کیا تو اگر وہ شخص ذکر قلب چل گیا اور اس کے بعد اس نے کچھ بھی نہیں کیا تو پھر بھی ایک دن یہ ذکر اس کو روشن ضمیر بنا دے گا، کوئی عمل نہیں کیا، کوئی عبادت نہیں کی، ذکر چلا بھاگ گیا، گناہوں میں پڑ گیا، نہیں آیا، پھر بھی ایک دن روشن ضمیر بنا دے گا۔ کیونکہ اس میں وجہ کیا ہے، جس طرح اللہ ہر شے پر قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اسی طرح اللہ کا نام بھی ہر شے پر قادر ہے۔ تو ماضی میں ہوتا کیا کہ یہ گناہ کرتے ذاکر قلبی، وہ جو اس میں ذات ہے وہ ہر چیز پر بھاری ہے، وہ ان کے گناہوں کو دھوتا رہتا اور ان کو کبھی بھی رب کی نظروں سے دور نہیں ہونے دیتا، وہ اس میں ذات ان کو دھوتا رہتا۔ لیکن اگر کسی وجہ سے انہوں نے اللہ کو ناراض کر دیا تو پھر وہ اس میں ذات بند ہو جاتا۔ اب امام مہدی کے آنے سے کیا ہوا؟ اس کے آنے سے یہ ہوا کہ یہ گناہ کرتا رہا تو اس میں ذات دھوتا رہا، پھر جب اس نے اللہ کو بدگمان کر دیا تو پھر اس میں ذات نے دیکھا کہ جس نے دیا ہے اگر وہ راضی ہے تو اللہ بدگمان بھی ہو جائے تو خیر۔ اس لیے یہ ذکر قلب امام مہدی کی نشانی ہے، اور کتنی بڑی چیز ہے۔ ایک حدیث شریف میں آیا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ اس زمانے میں جس نے میری اس سنت کو زندہ کیا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ہوگا۔ اور میں یہ سمجھتا رہا کہ شاید یہ اشارہ امام مہدی کی ذات کے لیے ہے کہ وہ اس سنت کو زندہ کریں گے، ان کو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ انہوں نے کہا نہیں، اور یہ تیرے لیے ہے جو تو اس مشن کو لوگوں کی طرف لے کے جا رہا ہے اور ان کو کہہ رہا ہے کہ اپنے دلوں کو بیدار کرا لو۔ یہ مشن کا کام کرنے والوں کے لیے کہا گیا کہ جو اس سنت کو زندہ کروائے گا اللہ تعالیٰ اس کو 100 شہیدوں کا ثواب دے گا۔ وہ سنت کون سی ہے؟ حضور پاک نے فرمایا یونامو عینی ولا یونام قلبی، کہ میری آنکھیں سوتی ہیں میرا دل نہیں سوتا۔ دل کی بیداری یہ سنت رسول ہے، جو اس دور میں وہ سنت فوت ہو چکی ہے۔ کہیں سے ذکر ملا آپ کو اس بات کا تذکرہ ہوا کہ ذکر قلب حاصل کرو، دلوں کو منور کرو؟ نہیں۔ زبان کے ذکر، زبان کی نماز، زبان کا روزہ، زبان کا قرآن، سب کچھ زبان پر ہی ہے نا۔ سیدنا گوہر شاہی نے آ کر اس دل کی بیداری کی تحریک چلائی۔ اس سے پہلے کوئی نہیں معلوم تھا کسی کو دل کی بیداری کیا ہوتی، ذکر قلب کیا ہوتا۔ اب تو ہر نکڑ کے اوپر یوٹیوب چینل کھول کے لوگ جو ہے بیٹھ کے نقالیہ زندگی بنے ہوئے ہیں، ذکر قلب حاصل کرو، ذکر قلب حاصل کیا ہے تمہارے پاس؟ یہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے لیے محدود ہے۔ اس وقت لوگوں کا قلب اس میں ذات سے زندہ کرنا، جب دین، قرآن، بائبل، حدیث سے ممکن نہ ہو۔ آخر سوچو، اتنی بڑی بڑی ہستیوں نے امام مہدی کا دیدار کرنے کی آرزو کی۔ معلوم ہے آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے امام مہدی کی یاد میں؟ جب سے حضور کو یہ پتہ چلا کہ حجر اسود میں امام مہدی کا چہرہ ہے، جب حضور حجر اسود کے پاس پہنچتے زارو قطار ہچکیاں بھر بھر کے روتے۔ کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا وجہ ہے کہ جب بھی آپ حجر اسود کے پاس پہنچتے ہیں تو آپ اشک بھاری فرماتے؟ تو حضور نے صرف اتنا سا کہا کہ یہ جو حجر اسود کا مقام ہے، یہ مقام ایسا ہی ہے کہ آنکھوں کو اختیار نہیں رہتا، خود بخود اشک بھاری شروع ہو جاتی۔ اور ایک دفعہ تو حجر اسود سے لپٹ لپٹ کے روئے۔ یاد رکھنا، حجر اسود اس کونے پہ لگا ہوا ہے جو کونا ہندوستان کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ حجر اسود سے چمٹ کر کے روئے اور پھر ہندوستان کی طرف اپنا رخ انور کر کے کہا کہ ہند سے مجھے اپنے بھائی مہدی کی خوشبو آتی، ہند سے آتی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امام مہدی کی یاد میں آنسو بہاتے، روتے۔ تمام آئمہ اہل البیت نے
امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو محاسن، مناقب، فضائل بیان کیے ہیں، اس میں جو عظمت مہدی انہوں نے بیان کی ہے، ایک عام شریعتی ملا اور شریعتی مسلمان اس کو پڑھ کے یہ سمجھتا ہے کہ اس میں غلو سے کام لیا گیا ہے، مبالغہ آرائی کی گئی ہے، غلو سے کام لیا گیا۔ جب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام جیسی ہستی اگر یہ کہے کہ اگر مجھے امام مہدی کا زمانہ مل جائے تو میں تا وقت مرگ ان کے قدموں میں غلامی کروں، زندگی گزار دوں، کیسی ہوگی وہ ذات؟ جب غوث اعظم کا وقت قریب آیا تو وہ ایک حدیث پڑھ رہے تھے۔ اچھا، وہ حدیث جو ہے مخزن الاسرار میں بھی موجود ہے، بڑی لمبی حدیث، وہ حدیث امام مہدی کے لیے ہے۔ تو غوث پاک کی نظروں سے وہ حدیث گزری، تو وہ حدیث میں جب غوث پاک نے پڑھا امام مہدی کی عظمت بزبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو غوث اعظم کے قلب میں اشتیاق پیدا ہوا کہ یار میں ذرا اس ہستی سے ملاقات ہی کروں، اتنی تعریف ہوئی ہے۔ اچھا، اب غوث پاک تو غوث پاک ہیں، کیونکہ ان کو تو سارے باطن کے ہنر معلوم تھے۔ چلو ابھی ہم عالم اروا میں جا کے امام مہدی کی روح سے مل لیتے ہیں، باطنی طور پر خوب ادھر ادھر کے چکر لگائے، کہیں امام مہدی کی روح ملی نہیں۔ تب پریشان ہو گئے اور اپنے پوتے کو بلایا، ادھر آؤ، میرا سلام امام مہدی کو پہنچائے بغیر مرنا نہیں۔ اگر ان کو عالم اروا میں امام مہدی مل گئے ہوتے تب سلام خود ہی کہہ دیتے نا۔ اچھا، اب میری بات ذرا غور سے سنو، میں تمہیں ایک راز بتاتا ہوں، راز بتاتا ہوں تاکہ تمہارا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے، کم سے کم تمہارا مسئلہ حل ہو جائے۔ یہاں سب یہاں قریب آ کے بیٹھو، تم گمراہ نہ ہو جاؤ اس لیے میں تمہیں یہ راز بتا رہا ہوں۔ امام مہدی کے حوالے سے یہ بات یا تو میں جانتا تھا، صحیح ہے نا، یا وہ جانتا ہے جس نے مجھے شریک راز کیا، اور تیسرا فریق کوئی نہیں تھا۔ اب تیسرا فریق تم ہو۔ اللہ نے طفل نوری اور جسے توفیق الہی ان کے ساتھ لکھا ہوا تھا کہ یہ امام مہدی کے، لیکن کسی کو پتا نہیں تھا کہ یہ طفل نوری ہے اور یہ جسے توفیق الہی ہے، ایک نوری وجود، اور وہاں لکھا ہوا تھا یہ امام مہدی کی ارواح ہے، اور وہاں تک رسائی کسی کی نہیں۔ جبریل کو یہ پتا تھا، لیکن جبریل کو صرف اتنا پتا تھا کہ یہ امام مہدی کی ارواح ہیں۔ اب وہ یہ سوچتا تھا کہ کوئی بھی ہستی آئی، روح تو ایک تھی، یہ دو کیوں ہیں؟ اچھا، اب اس کو تو نہیں پتا کہ یہ طفل نوری ہے اور یہ جسے توفیق الہی ہے، وہ انسانی روح سمجھ رہا تھا۔ یہ بات میں تم کو اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ تمہارا جو یقین ہے وہ اس حق پر قائم ہو جو حق ہے۔ حق کے آگے بہت سارے دروازے ہیں، پورا حق نہ جبریل جانتا ہے، نہ یہ نہ وہ، نہ یہ نہ وہ۔ آپ سمجھ میں آ گئی؟ اچھا، اب کچھ اس کے جو ہے لنگوٹیا یار ہیں، اس کے اللہ کے، ان کو یہ ہے کہ جب یہ روحیں نیچے جائیں گی تو اس کا مطلب ہو گیا کہ یہ امام مہدی زمین پر آ رہے ہیں، وہ ان کو امام مہدی سمجھتے آئے ہیں۔ لیکن یہ تو اضافی چیزیں تھیں، ان اضافی چیزوں کے لیے جس طرح ابدال ہوتا ہے ناسوتی، کیوں جی، اسی طرح ابدال ملکوتی بھی ہوتا ہے، اسی طرح ابدال جبروتی بھی ہوتا ہے، اسی طرح ابدال عنکبوتی بھی ہوتا ہے۔ ہر لیول کے اوپر ابدالوں کی مختلف قسمیں ہیں۔ اب ان کو یہی تھا
کہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام ابھی زمین پر آئے نہیں، ان کو یہی تھا امام مہدی ابھی زمین پر آئے نہیں۔ ادھر تاریخ مقرر ہو گئی، ادھر تاریخ مقرر ہو گئی 1960۔ 1960 کیوں رکھی؟ 1960 اس لیے رکھی کہ اس کا عدد 7 بنتا ہے، یہ امام مہدی کا عدد ہے، 1960 اس لیے رکھی۔ اچھا، اب جب 1960 رکھ دی تو ولیوں کو، فقیروں کو یہ ہوا کہ 1960 میں امام مہدی کی پیدائش ہوگی، کہ اگر 1960 میں پیدائش ہوگی تو کیا 1960 میں پیدائش کے وقت طفل نوری اور جثہ توفیق الہی ڈالے جائیں گے بچے کے جسم میں؟ نہیں نا۔ اچھا، اب کیا ہوا کہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ذات ہے وہ آ گئی 1941 میں، وہ زمین پر موجود، اور سارا سسٹم اس کا جبریل سمیت ان کو پتہ ہی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ تو اس کو دیکھ رہے ہیں کہ امام مہدی کی روح ابھی تک یہی ہے، وہ وہی دیکھ رہے ہیں، وہ اسی کو روح سمجھ رہے ہیں، وہ روح نہیں ہے، وہ تو طفل نوری ہے۔ سمجھ میں بات آئی آپ؟ تو جب یہ ہستیاں گئی ہیں اوپر تو ان کو بھنک بھی نہیں پڑی، بس ان کو اجازت نہیں تھی، کہتے دور سے دیکھ لو، تو وہ جو ہے ایک روشنی جو ہے دور سے دو روشنی کے گولے چمکتے ہوئے ان کو نظر آتے، اسی کو یہ سمجھتے کہ یہ امام مہدی کی روح ہے، لیکن یہ سمجھتے کہ دو کیوں ہیں، یہ نہیں پتا کہ یہ طفل نوری اور جس سے توفیق الہی ہے، اس کو یہ امام مہدی سمجھتے ہیں۔ وہ امام مہدی جو تھے وہ 1941 میں وہ زمین پر ان کی ذات والا آ گئی۔ جب پھر اس وجود مبارک کی عمر 19 سال ہوئی، کتنی؟ 19 سال ہوئی، تو اس وقت کیا ہوا؟ یاد رکھنا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک میں جبریل نے طفل نوری کب داخل کیا؟ جب آپ کی عمر 9 سال تھی، صحیح ہے؟ اب جب طفل نوری چلا گیا، جس سے توفیق الہی کب گیا؟ یقیناً بعد میں گیا، 9 سال کی عمر میں طفل نوری چلا گیا تھا۔ طفل نوری کیوں ڈالا پہلے؟ طفل نوری اس لیے ڈالا کہ طفل نوری سے اس میں ذات نکلے گا، وہ وجود کو پاک کرے گا۔ وہ جب طفل نوری ڈالا، اس کی وجہ سے دل کی دھڑکنوں میں اللہ اللہ شروع ہو گئی 9 سال کی عمر میں۔ پھر جب سرکار کی باری آئی تو طفل نوری کا کوئی عطا پتہ نہیں، 19 سال کی عمر میں جثہ توفیق الہی کو پیچھے لگا دیا گیا۔ اب مجھے بتاؤ، بغیر ذکر قلب کے جثہ توفیق الہی پیچھے لگا ہوا، بغیر تو یہ جثہ توفیق الہی کب پیچھے لگایا؟ 1960۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ جثہ توفیق الہی کچھ عرصے رہا، پھر چلا گیا، پھر دوبارہ آ گیا۔ پھر جب دوبارہ آیا ہے تو پھر جثہ توفیق الہی لال باغ لے گیا۔ کیا یہی قانون ہے؟ ذکر قلب بعد میں، جثہ توفیق الہی داخل کرنا پہلے۔ پہلے تو اس میں ذات آنا چاہیے تھا نا، تاکہ اندر کی صفائی ہو، تو کیوں نہیں بھیجا اس میں ذات اور طفل نوری؟ صفائی کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ غلاظت کہاں ہے وہاں؟ میں نے پوچھا، سرکار لال باغ جا کے کیا ہوا؟ فرمایا کچھ نہیں۔ فرمایا
جب میں 4 سال کا تھا تو بیت المعمور جاتا تھا، باتیں ہوتی تھی۔ خدا کی قسم، حضور گواہ ہے، سرکار سے میں نے آپ کی زبان سے سنا جو میں بتا رہا ہوں۔ سرکار نے فرمایا لال باغ جانے سے صرف ایک چیز جو ہے نا ملی، وہ کیا کہ جن جن جگہوں پر میں بچپن سے جاتا تھا ان کے نام نہیں پتا تھے مجھے، لال باغ جا کے پتا چلا کہ یہ بیت المعمور تھا۔ لال باغ جا کے پتا چلا کہ یہ سدرت المنتہا ہے، وہ جاتا تو تھا میں پہلے ہی، بھائی یہ بھائی یہ جو تم جاتے رہے اس کا یہ نام ہے، اس کو یہ نام ہے، اس کو یہ نام ہے۔ تو بہت بڑا اللہ کا فقیر ہے، ولی ہے، ہے نا؟ تیرا اللہ پر کتنا ایمان قائم ہوگا جب تو امام مہدی کا پوچھے گا اے اللہ ذرا مجھے عنکبوتی سیر کرا، میں نے امام مہدی کو دیکھنا ہے، اور اللہ کہے ہاں وہ جو روح ہے نا وہ امام مہدی کی ہے، تو تو مان لے گا نا؟ اور تو مانا کہ نیچے آ کے کیا کہے گا؟ ہاں جی میں دیکھ کے آیا ہوں، امام مہدی وہیں پر ہیں۔ پھر پتہ چلا کہ بھئی سرکار گوھر شاہی کے بارے میں امام مہدی کہا جا رہا ہے، تو تو بہت بڑا ولی ہے، تو وہاں سے دیکھ کے آئے گا؟ نہیں، وہ تو روح تو وہیں بیٹھی ہوئی، تو نے جھٹلا دیا نا۔ اب تیری گمراہی کا خون کس کی گردن پر ہوگا؟ یہی دھمکی ہم بار بار دیتے ہیں ان کو کہ چپ رہو، عزت اسی میں ہے۔ اب وہ جو روح ادھر موجود رہی، لوگ اس کو امام مہدی سمجھتے رہے، وہ امام مہدی تو وہاں تھے ہی نہیں، امام مہدی تو وہاں تھے ہی نہیں۔ امام مہدی کی جو ذات ہے، دیکھو سرکار کی ذات کے لیے میں ذات ہی کا لفظ استعمال کرتا ہوں، روح کا لفظ استعمال نہیں کر سکتے، وہ گستاخی ہے۔ یہ کہیں اگر کہ روح ہے ڈیش ڈیش تو یہ گستاخی ہو جائے، وہ ذات ہے۔ اچھا اب سنو، اب بے شمار حدیثیں ایسی ہیں امام مہدی کے بارے میں جو ان کو دیکھ کر کے کہی گئی ہیں، ان کو روح سمجھ کر کے کہی گئی ہیں۔ اگر یہ راز تمہیں نہ پتا ہو تو بہت ساری حدیثیں سچی ہوں گی جن کو تم پڑھ کے گمراہ ہو جاؤ گے۔ کیوں گمراہ ہو جاؤ گے؟ کہ وہ جو حدیثیں ہیں وہ ان ارواح کو امام مہدی سمجھا گیا ہے، کہا گیا ہے، پھر اس کی روشنی میں وہ بیانات آئے ہیں، جبکہ حقیقت میں امام مہدی تو وہاں ہے ہی نہیں، وہ تو اضافی مخلوقوں کو دیکھ کے حدیثیں کہی گئی تھی، جو اضافی مخلوقیں تھیں ان کو دیکھ کے۔ جس سے توفیق الہی 1960 میں، تو وہ کون سی 11ویں شریف تھی جس میں فرمایا کہ اب جو ہے مکمل طور پر طفل نوری حوالے کر دیا گیا ہے، جس میں لائٹ چلی گئی تھی؟ وہ 86 والی ہے نا، تو 86 میں پھر مکمل طور پر طفل نوری حوالے ہو گیا۔ اچھا پھر 86 میں اگر حوالے ہو گیا تو 12 سال پیچھے آ جاؤ تو کیا ہو جائے گا پھر؟ 74۔ تو 74 کے اندر وہ پھر نطفہ نور قلب میں داخل کیا گیا 74 میں، تو 74 75 76 77 تو 77 میں آ گئے تھے۔ یہ جو چاند سورج حجر اسود پر پہ جلوے ہیں نا سرکار کے، یہ بھی انہی ارواح کی پرتو ہیں۔ کیونکہ ہم کو جو ہے نا ایک چیز کا تجربہ ہوا کہ جو سرکار کی جو جسہ مبارک یا سرکار کی جو مخلوق سرکار نے سینے میں ڈالی ہمارے، تو میں اکثر دیکھتا کہ چاند حجر اسود سورج اس کو سلام کرنے آتے، اب جیسے کھڑے ہیں تو چاند یوں جھکتا، اس طرح ہوتا، اور میں دیکھتا کہ وہ جو جلوہ مبارک ہے اس کو جب وہ دیکھتے، حجر اسود چاند سورج، وہ دل والے جلوے کو دیکھتے، ان کے اندر چمک آ جاتی۔ تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ ایسا کیوں ہے، پھر مجھ پر عقدہ کھلا کہ یہ جو جلوہ ہے یہ ذات ریاض کا ہے، اور وہ جو پرتو ہے طفل نوری اور جسہ توفیق الہی کا ہے، اس لیے وہ جو ہے، ہاں
وہ جو دل کا جلوہ ہے، کیونکہ باطن میں ہم کو بھی بہت سے لوگوں نے جو ہے نا سمجھانے کی کوشش کی کہ نہیں یار ابھی امام مہدی آئے نہیں ہیں، ہاں لہٰذا پھر جو ہے وہ کھوج لگانے کے لیے تحقیق ضرور، تحقیق یہ تھی، اچھا اب ان کو اللہ نے کچھ نہیں کہا کہ نیچے ہے یا اوپر، اس نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں اس نے یہی کہا کہ وہ جس نے آنا ہے یہ اس کے نقوش ہے، یہ تو نہیں کہا کہ وہ ہے، یہ اس کے نقوش ہے، یہ اس کا نقشہ ہے۔ اچھا وہاں اللہ کی زبان میں نقشے کا مطلب ہوتا ہے تصویر، یہاں تو نقشے کا مطلب میپ ہوتا ہے نا، وہ لفظ یہی بولتا ہے نقشہ، تو نقشہ ہے یہ، ذات نہیں ہے۔ اسی لیے کسی کو ککھ پتہ نہیں چلا کب امام مہدی آئے، پتہ نہیں چلا۔ اب یوں سمجھ لیں کہ یہ ایک اسپریچول کیموفلاج ہے، کیموفلاج سمجھتے ہیں نا، کہ ایک بندہ جو ہے وہ وردی وغیرہ پہنا کر کے آپ کھڑا کر دیں، لوگ یہ سمجھیں گے کہ پہرے چوکی داری ہو رہی ہے، وہ پتہ چلے کہ وہ تو تصویر ہے، تو وہاں نقوش ہیں، انہیں کو دیکھ داکھ کے سب آ گئے۔ ایک ہوتا ہے تکون مہدی، اچھا اب وہ یہ تصور ہندوؤں میں بھی ہے، وشنو، شیوا، برہما، یہ ان کے اندر بھی کانسیپٹ ہے، اسی سے نکلا ہے ترشول۔ اچھا یہ کانسیپٹ جو ہے کرسچن میں بھی ہے، ہولی ٹرینیٹی، لیکن جس طریقے سے ہولی ٹرینیٹی کو مانا گیا ہے اس میں گڑبڑ ہے، اسی لیے قرآن نے اس کو رد کیا۔ مطلب یہ کہ ہولی ٹرینیٹی کیا ہے، کیا کہا کیا جاتا ہے، دیکھو غلط نہیں ہے لیکن سمجھانے میں غلطی ہے، جس طرح سمجھایا جائے گا لوگ اسی طرح مانیں گے اور کفر ہو جائے گا۔ اچھا اب کہا کیا گیا ہے، فادر، سن، دا ہولی گوسٹ، تو کہا یہ گیا ہے کہ یہ تین پرسن ہیں، تین پرسن ہیں اور یہ تینوں پرسن خدا ہیں، تو اب یہاں سے شرک کی بدبو آ گئی۔ ہے کیا، پرسن ایک ہے، دو پرچھائیاں ہیں، اس طرح اگر ہولی ٹرینیٹی سمجھائی جاتی تو اللہ کو کبھی اعتراض نہ ہوتا، پرسن ایک ہی ہے، کون، دا فادر، یعنی خدا کی طرف اشارہ ہے، وہ ایک ہی ہے، تو باقی سن اور ہولی گوسٹ کیا ہیں، اس کی پرچھائیاں ہیں۔ اسی طرح یہ ہے ترشول، شیوا، وشنو، برہما، یہ تین، یہ بھی پرچھائیاں ہیں، اصل ایک ہی ہے۔ اسی طرح تکون مہدی ہے، دراصل وہ ہے اصل ہولی ٹرینیٹی، اس میں اللہ کھڑا ہوا ہے، اس میں، اس کے ایک بازو میں، ایک بازو اس کا جثہ توفیق الہی امام مہدی کا، دوسرا طفل نوری امام مہدی کا، اور وہ کھڑا ہوا ہے، وہ تکون مہدی کہلاتا ہے۔ اچھا اب تکون مہدی ہو گیا، اب ایک چیز میں یہاں دکھاؤں گا آپ کو، یہ ہے اللہ، یہ طفل نوری، یہ توفیق الہی، تو یہ تین ہو گئے نا، صرف ادھر دیکھا اور کہیں نہیں، کسی کی نہیں سننا، یہ دیکھو ذرا ادھر، یہ اللہ، یہ طفل نوری اس کا بازو، یہ جثہ توفیق الہی اس کا بازو، اور یہ ہو گیا تکون مہدی، ہو گیا نا، سنو جب اس نے کہا نا کہ سورج مغرب سے طلوع ہوگا، تو اس فگر کو نظر میں رکھتے ہوئے کہا تھا، اس فگر کو نظر میں رکھتے ہوئے حدیثیں آئیں، اسی فگر کو نظر میں رکھتے ہوئے اللہ نے بھی کہا، لیکن ہوا کیا کہ جب امام مہدی آئے ہیں تو یہ تکون بدل گیا، ادھر اللہ تھا، پھر جو ہے بیچ میں آ گیا ریاض، ادھر طفل نوری، ادھر توفیق الہی۔ اب اس کی خاصیت کیا ہے اور اس کی خاصیت کیا ہے، یہ بدل گیا، روایتیں آئیں اس کو دیکھ کے، دنیا میں تکون یہ آیا، اب کون صحیح طور پر پریڈکٹ کرے گا امام مہدی کو، سمجھ میں آ رہی ہے بات،
اوپر تو یہ ہے جو بھی گیا غوث پاک یہ وہ سب وہ یہی دیکھ کے آئے نا، اور جب نیچے آیا تو یہ تو اوپر ہی رہ گیا نا، اور نیچے تو یہ آیا نا، یہ تو نہیں آیا نا نیچے، یہ آیا نہیں آیا نا، تو پھر یہ آیا، پھر جب یہ آیا تو جو کچھ پہلے مہدی کے بارے میں سنا کہا دیکھا گیا وہ سب اوپر ہی رہ گیا، یہ نئی چیز آ گئی نا نیچے، تو اب وہ باتیں کرتے ہیں اس کو دیکھ کے، ہم باتیں کرتے ہیں اس کو دیکھ کے، تیرا شاہی میرا شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی۔ یہ تھری پرسن نہیں ہے، ایک ہی ہے اللہ، یہ اس کے پرتو ہیں، اس کی پرچھائی ہیں، اس کی تصویر سمجھ لو، اس کی امیج سمجھ لو، ایک ہی ہے لیکن پھیلا ہوا ہے تین جگہ، جیسے آدمی کہتا ہے نا میں نے یار ہر طرف ٹانگ اڑا لی ہے، ایک ہی بندہ ٹانگیں ہر طرف اڑا لی